24/7 teachers training, a lesson by lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ٹیچر. سنومین پبلشرز کی جانب سے خوش آمدید. یہ سیشن تیسری جماعت کی اسلامیات کے باب اول کے حصہ دوم پر مشتمل ہے، جس کا عنوان ہے حدیث نبوی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم. آئیے ہم سب سے پہلے جانتے ہیں سبق کے حاصلات تعلم کے بارے میں. اس سبق کی تکمیل کے بعد طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ چار احادیث سمجھ سکیں. ان احادیث کو سمجھ کر روزمرہ زندگی میں ان کی تعلیمات پر عمل کر سکیں. سبق کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے مضمون کی تمہید اٹھائیں. اس مقصد کے لیے طلبہ سے اس طرح کے سوالات پوچھیں: کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ حدیث کسے کہتے ہیں؟ کیا آپ کو کوئی حدیث معلوم ہے؟ طلبہ کو بتائیں کہ ہمارے پیارے رسول حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کی باتیں احادیث کہلاتی ہیں. اس کے بعد کتاب میں دی گئی چاروں احادیث طلبہ کو میں ترجمہ سنائیں اور یاد کروائیں. طلبہ کی آسانی کے لیے ایک دن میں ایک حدیث کروائیں. طلبہ کو ترغیب دیں کہ انہوں نے یہ احادیث صرف یاد ہی نہیں کرنی بلکہ ان پر عمل بھی کرنا ہے. سرگرمی: طلبہ سے کتاب میں دی گئی احادیث کا چارٹ میں ترجمہ تیار کروائیں اور کمرہ جماعت میں آویزن کریں. پڑھائے گئے سبق سے متعلق طلبہ کی جانچ کے لیے ان سے پوچھیں کہ اعمال کا دار و مدار کس پر ہے، عبادت کا نچوڑ کیا ہے. گھر کے کام کے لیے طلبہ کو جماعت میں کروائی گئی احادیث والدین کے ساتھ دہرانے کا کہا جا سکتا ہے. محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ. اللہ حافظ.